محبوب کی محفل کو، محبوب کی محفل کو، محبوب سجا دے عظمت تو ذرا دیکھو، پنج تن کے گھرانے کی عظمت تو ذرا دیکھو، سرنیز پہ ہے پھر بھی قرآن سناتے صاحب نے لاسٹ میں میٹھا میٹھا پڑھیں گے، میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، اس سے پہلے ایک پیغام ہے۔ دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، منزل تیری قبر ہے، منزل تیری قبر ہے، طے کر رہا ہے جو تو دو دل کا یہ سفر ہے، منزل تیری قبر ہے، منزل تیری قبر ہے، دنیا کے اے جب سے بنی ہے دنیا لاکھوں کروڑوں آئے، لاکھوں کروڑوں آئے، باقی رہا نہ کوئی، مٹی میں سب سمائے، مٹی میں سب سمائے، اس بات کو نہ بھولو، سب کا یہی حشر ہے۔
منزل تیری قبر ہے دنیا کے اے مسافر. یہ عالی شان بنگلے کسی کام کے نہیں ہے, کسی کام کے نہیں ہے. محلوں میں سونے والے مٹی میں سو رہے ہیں, مٹی میں سو رہے ہیں. دو گز زمین کا ٹکڑا چھوٹا سا تیرا گھر ہے, منزل تیری قبر ہے دنیا کے مسافر. دوستو ایک میرا پیغام لے جائیں, جو بے نمازی ہے نا, جتنے مرضی عبادت کر لے, صدقہ کر لے, خیرات کر لے, جو مرضی کر لے, جتنی مرضی عبادت کر لے, قیامت کے روز اللہ کہتا ہے کہ میں بے نمازی کی عبادت اس کے منہ پہ ماروں گا کہ بے نمازی کی عبادت مجھے نہیں چاہیے. ساری ہماری عبادتیں, ہمارے نیک اعمال تب قبول ہونے ہیں اگر ہم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں. سوچئے یہ آپ کا اور اللہ کا معاملہ ہے, کتنی نمازیں پڑھتے ہیں ہم, گلہ کرتے ہیں جی اللہ نے